अस्सलाम वालेकुम। आज इस्लामिक स्टडीज़ का पहला लेक्चर है जिसमें हम डिस्कस करेंगे अमर बिन मारूफ व नही अनिल मुनकर। इस कॉन्सेप्ट को डिटेल में डिस्कस करेंगे, इसकी सिग्निफिकेंस देखेंगे कुरान और हदीस की रोशनी में, इसकी एप्लीकेशन देखेंगे मॉडर्न एज में और इसके स्टेजेस भी देखेंगे। तो शुरू करते हैं। अमर बिन मारूफ व नही अनिल मुनकर जो कॉन्सेप्ट है वो एक दीन का एसेंस है, दीन की बुनियाद है। अल्लाह ताला ने जो दीन बनाया, अपनी एक स्कीम बनाई है, उसकी बेस रखी है इसी चीज़ पे कि वो अंबिया को भेजता है दुनिया में लोगों के पास, जहाँ पे वो अंबिया लोगों को अच्छाई की दावत देते हैं। वो उनको बताते हैं कि वो कौन कौन से काम बुरे कर रहे हैं, कौन कौन से काम खुदा को नापसंदीदा हैं, कौन कौन से काम उनके लिए बुरे हैं, और वो अच्छाई दे की तलकीन करते हैं कि नेकी की तरफ आओ, नेकी की काम करो। ये पूरी की पूरी जो खुदा की और अंबिया को भेजने की एक पूरी स्कीम है जिसका नाम दीन है और जो हम इस्लाम के नाम से जानते हैं, उसकी बुनियाद ही अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर पर रखी गई है। एसेंस है ये दीन का। और कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है You are the best community raised up for mankind, for you enjoin right conduct and forbid evil, and you believe in Allah. ये आल इमरान की 110वीं आयत है। इसका तर्जुमा ये है कि तुम कम्युनिटीज़ में से, तुम उन कौमों में से बेहतरीन कौम हो जो लोगों को अच्छाई की तरफ दावत देती है और बुराई से रोकती है, और तुम अल्लाह पे यकीन रखते हो। अब बात करते हैं मीनिंग की और कोनोटेशन की, कि इस फ्रेज़ का मतलब क्या बनता है अरबिक में, और फिर इस्लामिक कोनोटेशन क्या है इसकी। अमर के मायने होते हैं किसी को एडवाइस करना या ऑर्डर करना, हुक्म देना, और मारूफ के मायने होते हैं कि कोई भी ऐसी चीज़ जिसको सोसाइटी ने रिकग्नाइज़ किया हो कि वो अच्छी है और वो ह्यूमन नेचर के करीब हो, क्लोजर टू ह्यूमन नेचर। और नहीं अनिल मुनकर के बारे में बात करें तो नहीं के मायने जिस तरह हम उर्दू में भी समझते हैं हम, तो किसी चीज़ को रोकना, किसी चीज़ को मना करना, वो नहीं के मायने में आता है। और मुनकर के मायने है समथिंग दैट इज़ अगेंस्ट ह्यूमन नेचर, दैट इज़ टेस्टेड बाय द सोसाइटी एट लार्ज, जो मुआशरा जिसको अमूमी तौर पर बुरा जाने, इस चीज़ को कहा जाता है मुनकर। अब इस्लामिक कोनोटेशन में इसकी अगर हम एक फ्रेज़ में डेफिनेशन करना चाहें कि क्या मतलब लिया जाता है, तो इसका मतलब लिया जाता है कि अच्छाई की तलकीन करना, लोगों को दावत देना अच्छाई की तरफ, और लोगों को रोकना, लोगों को मना करना किसी बुरे काम से। अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर। इस कॉन्सेप्ट की फ़िलोसॉफिकल बैकग्राउंड के बारे में जानते हैं अब कि फ़िलासफ़ी क्या है, फ़लसफ़ा क्या है इस कॉन्सेप्ट का। बुनियादी तौर पे ये काम अंबिया का है। जैसे मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया कि अंबिया के ज़रिए खुदा ने ये एक स्कीम शुरू की हुई है। हज़रत आदम से लेके हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंबिया भेजे जाते हैं कौमों की तरफ, लोगों की तरफ। वो अंबिया तलकीन करते हैं अच्छाई के कामों की और बुराई के कामों से रोकते हैं इंसानों को। बेसिकली ये एक नबी की जॉब है, नबी का काम है। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी थे। उनके बाद अब कोई पैगंबर, कोई नबी नहीं होगा। हमारा बीइंग मुस्लिम ख़त्म नबूवत पे यकीन अल्हम्दुलिल्लाह कि उनके बाद अब कोई नबी और कोई रसूल नहीं आएगा। इसलिए अब ये ज़िम्मेदारी जो कि अच्छाई के कामों में दावत देने की है, बुराई के कामों में रोकने की है दूसरों को, ये मुसलमानों पे आन पड़ी है। ये ऑब्लिगेटरी होगी मुसलमानों पे। कैसे ऑब्लिगेटरी होगी, ये दोबारा आल इमरान की 103 नंबर आयत पढ़ते हैं। एंड फ्रॉम अमंग यू देयर शुड बी अ ग्रुप ऑफ पीपल हु इनवाइट गुड एंड एन्जॉय व्हाट इज़ राइट एंड फॉरबिड द रॉन्ग, एंड दे ओनली शैल बी सक्सेसफुल। कि तुम में से एक ऐसा ग्रोह होना चाहिए जो लोगों को अच्छाई की तरफ दावत दे और बुराई से रोके और अच्छाई के कामों में उनकी मदद करे, और बेशक यही लोग कामयाब होंगे। नबी अल्लाह पाक ने ये कुरान मजीद में फरमाया। अब बात करते हैं प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन कैसे होती है इस कॉन्सेप्ट की। तो एक बात तो बड़ी वाज़ेह है कि ये कॉन्सेप्ट बहुत सेंसिटिव होता है। क्यों? क्योंकि समझाने वाला, तलकीन करने वाला, दावत देने वाला या बुराई से रोकने वाला, तंबीह करने वाला अगर ज़रा सी भी गलती कर दे, बात ऑफेंड हो जाए समझाने वाले को, गुस्से की तरफ चली जाए, तो माशरे में अच्छाई से ज़्यादा बिगाड़ पैदा हो सकता है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि बहुत ध्यान से इस काम को सर अंजाम दिया जाए। इसीलिए एक स्पैन ऑफ कंट्रोल नबी पाक ने डिफ़ाइन कर दिए हैं कि किस तरह कैसे कैसे इन चीज़ों को हम सोसाइटी में इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। स्पैन ऑफ कंट्रोल से क्या मुराद है? स्पैन ऑफ कंट्रोल से मुराद है दायरा इख्तियार। फॉर एग्जांपल एक इंस्टीट्यूट समझ लें आप, मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशन होते हैं जो सोशियोलॉजी के बैकग्राउंड के हैं, उनको समझना आसान है कि एक फैमिली भी एक इंस्टीट्यूट होता है। फैमिली के इंस्टीट्यूशन का हेड होता है एक फादर। अब फादर का स्पैन ऑफ कंट्रोल है उसकी फैमिली। एक बाप अपने पूरी फैमिली को समझा सकता है कि भाई ये अच्छाई का काम है, ये करो, ये बुराई का काम है, इससे बचो। एक ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पे बात करें तो एक कंपनी का मालिक होता है, प्रोप्राइटर हो सकता है, एक सीईओ हो सकता है। वो अथॉरिटी रखता है पूरी की पूरी कंपनी पे, अपने स्टाफ पे। वो समझाएगा कि क्या काम अच्छा है, जो करना चाहिए, वो प्रमोट करेगा अच्छे काम, शाबाशी देगा अच्छे काम करने पे, इंसेंटिव्स देगा, और बुराई के काम पे पनिशमेंट करेगा, रोकेगा, स्टैंडिंग ऑर्डर्स जारी करेगा, रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाएगा, एंड दिस एंड दैट। ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पे, और अगर इससे बड़े लेवल पे बात करें स्टेट लेवल पे, तो खुलफा होते हैं, कैलिस, प्रेसिडेंट्स होते हैं, प्राइम मिनिस्टर्स होते हैं। इनका स्पैन ऑफ कंट्रोल इनकी पूरी नेशन है, इनकी पूरी कंट्री है, इनकी पूरी आवाम है। ये पूरी आवाम को कंट्रोल कर सकते हैं, पूरी आवाम पे इख्तियार रखते हैं कि उनको दावत दें, उनके लिए काम करें कि वो अच्छाई की तरफ राग़िब हों और ऐसे काम करें, ऐसे प्रोग्राम रखें, ऐसी तरतीब रखें कि बुराई से उनको रोका जा सके। अब बात करते हैं कि स्टेजेस या स्टेप्स क्या हैं जनरल एप्लीकेशन की। इस आइडिया को जनरली अप्लाई करना हो तो उसकी क्या एप्लीकेशन, क्या स्टेजेस? नंबर वन है एक्सप्रेसिव एक्शंस। कोई भी काम आप देखें जो अच्छा हो रहा है तो एक्सप्रेसिव एक्शन से, जैसे आप सर हिलाते हैं, थम्स अप करते हैं, स्लो क्लैप करते हैं, इस तरह के नोट करते हैं, थम्स डाउन करते हैं नेगेटिव के लिए, तो चुचू की आवाज़ करते हैं नेगेटिव के लिए, जैसे आप तंज़न कर रहे होते हैं। ये जो आपके एक्सप्रेसिव एक्शन होते हैं ये सोशल सैंक्शन को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं।
یہ ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ لوگ اچھا نہیں سمجھ رہے ہیں یا آپ لوگ اچھا سمجھ رہے ہیں. بہت سافٹ سے ایکشن ہوتے ہیں یہ. سب سے پہلا کام آپ کا ایکسپریسو ایکشن کا ہے. دوسرا کام سیکنڈ اسٹیپ یوز آف ورڈ. اگر کوئی شخص آپ کے ایکسپریسو ایکشن سے بھی باز نہیں آ رہا یا ایکسپریسو ایکشن سے بھی مائل نہیں ہو رہا تو پھر آپ کا یوز آف ورڈ بنتا ہے, لیکن سافٹ لونگ طریقے سے آپ نے یوز آف ورڈ کرنا ہے. اس کو ایڈوائز کرنی ہے کہ بھائی آپ یہ کام کریں, بھائی یہ کام نہ کریں. یہ دوسرا اسٹیپ ہے. آپ نے اپنے الفاظ استعمال کیے, لیکن یہاں پہ قطعی الفاظ استعمال نہیں ہو سکتے ہارش کسی بھی قسم کے. نمبر 3 یوز آف فزیکل فورس. یہاں پہ آیا کہ اگر کوئی چیز بہت زیادہ فتنہ پھیلا رہی ہے, بہت زیادہ کام خراب ہو رہا ہے, جو کہ آپ کے یوز آف ورڈ سے یا ایکسپریسو ایکشن سے بھی نہیں روک پا رہا ہے, تو آپ کو اجازت ہے ٹو یوز آف فورس. آپ اپنے ہاتھ کی طاقت سے آپ اسے برائی کو روکیں جو پھیل رہی ہے. لیکن یہاں پہ پھر وہی اسپین آف کنٹرول آنا چاہیے, بہت زیادہ احتیاط ہونی چاہیے تاکہ معاشرے میں بگاڑ پیدا نہ ہو. مقصد ہے تبدیلی اور اچھائی لے کے آنے کا. اب بات کرتے ہیں پری کنڈیشنز کے. امر بالمعروف و نہی عن المنکر. اسلام نے اور شریعت نے کچھ پری کنڈیشنز رکھی ہیں, کچھ شرائط رکھی ہیں کہ یہ جو عمل پیرا ہوگا اس چیز پہ, جو شخص یا جو گروہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے کانسیپٹ کو پروپوگیٹ کرے گا, اس کو امپلیمنٹ کرے گا, اس کو خود کیسا ہونا چاہیے. نمبر 1 کمپریہنسو نالج آف شریعہ ہونا چاہیے. اسلام کا, قرآن کا, احادیث کا, سنت کا بنیادی علم اچھے طریقے سے حاصل ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ وہ کسی سے بحث میں پڑ گیا سمجھانے کے لیے, کچھ گائیڈ کرنے کے لیے, اور اس کے پاس اپنے پاس اتنا علم نہیں ہے کہ وہ مکمل طور پہ اسے گائیڈ کر پا رہا ہے, اور جو دوسرا بندہ غلطی پہ ہے وہ مزید غلطی میں چلا جائے. نمبر 2 جو شخص یہ سارا کچھ اپلائی کر رہا ہے اسے خود بھی ان چیزوں پہ عمل کرنا چاہیے. اگر ایک شخص کسی کو نماز کی تلقین کر رہا ہے تو اسے خود بھی نماز پڑھنی چاہیے. اگر ایک شخص کسی کو والدین سے بدتمیزی کرنے سے روک رہا ہے تو وہ خود بھی ایسا ہو جو والدین کی بدتمیزی نہ کرتا ہو, والدین سے برے طریقے سے پیش نہ آتا ہو. اسی لیے قرآن میں خدا نے کہا کہ وائی ڈو یو اسپیک آف اے تھنگ وچ یو یور سیلف ڈو اٹ ناٹ. تم ایسے کام کی بات کیوں کرتے ہو, تم ایسی بات کرتے کیوں ہو جس پہ تم خود عمل نہیں کرتے ہو. اور تیسری پوائنٹ پہ بات کریں گے, وہ ہے کہ آپ کا لہجہ, آپ کے بات کرنے کا انداز, آپ کی ٹون, دیٹ شوڈ بی ویری پولائٹ. لونگ مینر میں بات کرنی. کوئی چیز سمجھانی ہے بالکل غصے میں نہیں سمجھانی, ایسے نہیں سمجھانی کہ آپ اس کو حقارت کی یا دھتکارنے والی لہجے میں بات کر رہے ہو. پیار سے, پولائٹ طریقے سے, لونگ طریقے سے, کہ وہ مائل ہو بندہ, اچھائی کی طرف بھی مائل ہو اور برائی سے بھی اس کو نفرت ہونے لگے, نہ کہ اس کو سمجھانے والے سے نفرت ہونے لگے. بات کرتے ہیں کہ اپلیکیشن ماڈرن ایج میں کیسے کی جا سکتی ہے اس کی. پہلے ہم نے بات کی تھی کہ جنرل اپلیکیشن کے طریقہ کار کیا کیا ہو سکتے ہیں. اب ہم بات کریں گے ماڈرن ایج میں اس کو اپلائی کرنے کے طریقہ کار کیا ہوں گے. نمبر 1 انفورسمنٹ آف دی کانسیپٹ ایٹ اسٹیٹ لیول. اسٹیٹ لیول پہ اپلائی کیا جائے گا. کیسے اپلائی کیا جائے گا؟ اسٹیٹ لیول پہ کون کر سکتا ہے؟ ہم نے اسپین آف کنٹرول کی بات کی ہے. پرائم منسٹرز, پریزیڈنٹس, خلیفہ, جو بھی اس وقت اس اسٹیٹ کا ہیڈ ہے, بائی دی ڈنٹ آف لیجسلیشن وہ قانون سازی کر سکتے ہیں. بری کاموں کے اگینسٹ قوانین بنا سکتے ہیں, سزائیں بنا سکتے ہیں, اور اچھائی کے کاموں کے لیے بھی قوانین بنا سکتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ مساجد بنائی جائیں, زیادہ سے زیادہ لوگوں کے لیے روزگار اس طرح کے قائم کیے جائیں کہ وہ برائی سے بچیں, چوری چکاری سے بچیں, اور مختلف قسم کے کام کی جا سکتے ہیں اسٹیٹ لیول پہ جس سے لوگ اچھائی کی طرف مائل ہوں اور برائی کی طرف رکیں. نمبر 2 اسٹیٹ میڈیا پارٹنرشپ. اسٹیٹ اور میڈیا کے آپس میں پارٹنرشپ ہو سکتی ہے جس میں اسٹیٹ اسپانسر کرے میڈیا کے تھرو ایسے میسیجز, ایسے پیغامات, ایسا کانٹینٹ جس میں لوگوں کو راغب کیا جائے اچھائی کی طرف اور لوگوں کو منع کیا جائے, برائی کے کاموں سے روکا جائے, تلقین کی جائے. اس طرح کا کانٹینٹ نشر کیا جا سکتا ہے مین اسٹریم میڈیا سے. نمبر 3 پہ بات کریں گے انفورسمنٹ آف دی کانسیپٹ ایٹ سوشل لیول, سوسائٹل لیول. آپ کی سوسائٹی میں, پنڈ وغیرہ میں, گاؤں وغیرہ میں جرگے ہوتے ہیں, چودھری ہوتے ہیں, وہ اپنے اپنے لیول پہ اس چیز کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. معاشرے میں ہر گھر میں ایک بڑا ہوتا ہے, ہر محلے میں ایک بڑا ہوتا ہے, امام صاحب بنائے ہوتے ہیں. ہر طرح کی سوسائٹیز میں کوئی نہ کوئی سوشل لیڈر کے طور پہ کام کر رہا ہوتا ہے, وہاں پہ بھی اس چیز کو اپلائی کرنا چاہیے. اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ دی لیسٹ انڈیویجول لیول پہ ہر شخص اپنے اندر اس چیز کو اپلائی کرے. اب ہم بات کریں گے سگنیفیکینس کی ان دا لائٹ آف قرآن اینڈ سنہ. قرآن میں بہت جگہ پہ اس چیز کا ذکر ہے جہاں پہ خدا تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تم اچھائی کے کاموں کی تلقین کرو اور برائی کے کاموں میں روکو. سورہ توبہ کی 71ویں آیت ہے جس میں اللہ پاک فرماتے ہیں, دی بلیونگ مین اینڈ بلیونگ وومن آر ہیلپرز آف ایچ ادر, دے بیٹ دی گڈ فاربیڈ دی ایول, اسٹیبلش دی پریئر اینڈ پے زکات اینڈ دے اوبے اللہ اینڈ از سنسیئر. کہ جو مومنین ہیں اور مومنات جو ہیں, اللہ کو ماننے والے خواتین, اللہ کو ماننے والے مرد جو ہیں, وہ ایک دوسرے کی اچھے کاموں میں مدد کرتے ہیں اور ایک دوسرے کو تلقین کرتے ہیں نیک کاموں کی, اور برائی کے کاموں سے روکتے ہیں, اور نماز قائم کرتے ہیں, زکات دیتے ہیں, اور اللہ کی اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں. یہ قرآن کا ایک ریفرنس ہو گیا. امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک بہت مشہور قول ہے. انہوں نے فرمایا کہ تم سے پہلے, وہ عرب میں صحابہ سے ڈسکشن کے دوران یہ بات بیان فرما رہے تھے. انہوں نے فرمایا کہ تم سے پہلے بھی کئی قومیں تباہ ہو گئی ہیں, کیونکہ جب ان کے لوگ گناہ کرتے تھے تو ان کے جو ریبائز ہوتے تھے, ریبائز یہودیوں کے جو جس طرح ہمارے مولوی ہوتے ہیں, امام ہوتے ہیں, ان کے ریبائز ہوتے ہیں, اور جو کرسچنز ہوتے ہیں ان کے پادری پریسٹس وغیرہ ہوتے ہیں. تو انہوں نے فرمایا کہ جو ریبائز تھے اور پادری تھے وہ ان کو گناہ کرنے کے بعد روکا نہیں کرتے تھے. جب وہ دیکھتے تھے کہ لوگ گناہ کر رہے ہیں تو وہ روکتے نہیں تھے, اسی لیے وہ قومیں تباہ ہو گئی ہیں. لہٰذا لوگوں کو اچھائی کی تلقین کیا کرو اور برائی سے روکا کرو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی قول ہے, انہوں نے فرمایا کہ میری قوم پہ تب تک خیر و برکت رہے گی جب تک وہ اچھائی کا کام کریں گے, اس کی تلقین کریں گے اور برائی کے کام سے روکیں گے, اور ایک دوسرے کی مدد کریں گے اچھائی کے کاموں میں. لیکن میری امت میں سے خدا کی رحمت اٹھ جائے گی جیسے ہی وہ یہ کام چھوڑ دیں گے.
اور تب ان پہ ایک ظالم حکمران کو مسلط کر دیا جائے گا، جس کے بعد ان کا نہ ہی کوئی دنیا میں مدد کرنے والا ہوگا، نہ ہی کوئی آسمان میں مدد کرنے والا ہوگا۔ تو کنکلوڈ کرتے ہیں اس کو کہ امر بالمعروف جو ہے وہ ویسٹرنائزڈ اور ماڈرنائزڈ طریقے سے جو دنیا انفلوئنس ہوئی ہوئی ہے یورپ کی اور امریکہ کی، ایسے دور میں اس کانسیپٹ پہ عمل کرنا نیڈ آف دی آر بن چکی ہوئی ہے، لیکن اس کی اپلیکیشن انتہائی سینسٹیو ہے، جو کہ بہت حساس اور لونگ اور پولائٹ مینر میں کرنی چاہیے، اور تمام کی تمام لیول جو ہم نے 4 ڈسکس کی ہیں، اگر ان تمام لیول میں اس کو اپلائی کر دیا جائے، اس کی اپلیکیشن کو، اس کی امپلیمنٹیشن کو انشور کر دیا جائے، تو اٹ کوڈ بی proven, it could be the result, and it can become the panacea of all social evil.